چند یک هسته این فرمان؟ آره سپتامبر ده سپتامبر روزه نوزه همین خزقه در؟ آره یه چه آس لکوراش خیلی ککای مگه باین اصلا ویورز امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیر خیرت سے ہوں گے اور خوشی سے ہوں گے شاید یہ اسٹیج یا آج کا یہ دن دیکھ کے آپ لوگوں نے اندازہ لگا لیا ہوگا کہ آج کا کیا پرابلم ہے یا کیا مسئلہ ہے یقیناً یہ ایک خوشی کا سمے ہے اور وہ بھی دونوں عید کے درمیان تو خوشی کا ایک موسم ہوتا ہے جو ہر کوئی چاہتا ہے کیونکہ شادی یعنی کا بہتر سے بہتر اور جلد سے جلد ہو تو ایسے ہی آج کا ایک فنکشن ہے کہ چچا کی بیٹی کا آج نکاح ہے تو آئے ہیں یہاں پر صبح آیا تھا سب کچھ یہ سامان نمان اور سب سے پہلے سامان لگایا انہوں نے جو خیرے والے تھے انہوں نے یہ لگا لیا چھت پہ تاکہ گرمی ہے اور ہاں کوئی چم اس وقت صورت ہے جو گرمی کا ہے گرمی نے تو ساری بے شرمی کی حدیں پار کر دیے اور ساتھ میں اس سے ملواتا چلوں گا لیاقت جو کہ چچا کا سب سے بڑا دامات ہے اور شہزادہ بھی ہے کہ خوبی جن منظور بخیر وقادہ خوش شکر تو یہ بھی لیاقت ہے چچا کا دامات تو ویٹ کرتے ہیں دولہے کا آج نکاح بھی دکھاتا چلوں گا صحیح نا نکاح بھی اور دولہے کو بھی چلوں گا باقی سبھی کو دکھاتے چلیں گے اور اسٹیج یہ پیچھے سب کچھ ہو ہو ویسے گرمی تو ہے چلے ویٹ کرتے ہیں شنو تقول بس هكا برك ها يي يكتشف شنو تقول جونا ماما شنو تقول تختار بيرنا شنو تقول نعم هو من نعم نيشتش وين جبنا لا فقط اگر نام ما مش تحقيق ديات و ضروري نيه اخر بس بنيه زوي شو شو بنت بری چی نام دارا؟ امشب کشم نه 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 جنراتور آه جنراتور باید نخواهد ما خوی دید نشید خوش بلد خوش بلد بیا سرکی بیا همون بگید Thank you.
كيف قيمة؟ لا غير شبيه ده ما ده كابيك ده ما يلا. كيف ما مدد كم سعر؟ محترم زاکر حسین بس يقدر فهمت أنا الظروف نعم
ما يخب مسخنديك ده سانك اريه اواز السانك شبيه نندى هو وردك انا كاكاي مغا باين يلا يلا باہر جو ہم نے کہا تھا اتنے سارے لوگ کھڑے ہیں یار سنا تھا دو دوست کبھی رشتہ دار بھی بن سکتے ہیں وہ بھی ایک دن کا دوست نہیں نہیں ایک دن وہ ایک دن کا گزر گیا اب زندگی بھر ناتا جڑ گیا یہ رشتہ داری جڑ گیا پوری زندگی یہ ہے لڑکے والوں کی طرف میں ہوں لڑکی والوں کی طرف سے جڑ گیا ٹھیک ہے مبارک ہم ہزار کی اپنی زبان میں بولتے ہیں خیر دونوں بن گئے خیش خب این حالی مسئله مهریه پرسان من یا تو رو گفتن نه پرسان با خود پرسان تو پرسان که باز بیا چه بود میگفتن
بسم الله الرحمن الرحيم يا صلوات بجن الله اللهم لا حول ميخز غدر؟ آه ريسي تواصلك كراشة من ده ميرفاني مبارك اللهم صل على محمد وآل محمد رام محمد سهيل یا تو الحمدللہ نکابی ہو گیا آپ کو بھی مبارک مجھے مبارک خدا ان دونوں کی جوڑی کو تا حشر تا آخری دم تک دونوں کا جو ہزارگی میں کہتے ہیں کہ پیوند پیر شوی آخری زندگی کے آخری دم تک دونوں ساتھ رہے دونوں ایک ساتھ بڑے ہو جائے اپنی بڑھاپے کی دونوں ایک لاٹھی بنے تو ایک بات کہنا چاہوں گا نا میں نے کیا کہتے ہیں لیڈیز کو نہیں دکھایا کیونکہ ہمیں یہ رواج نہیں کہ لیڈیز کو دکھانا وہ تو غلط بات ہوتا ہے اور ہاں یہ ایسی بات ہے کبھی کبھار لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ مطلب آپ لوگوں میں ایسا ہوتا ہے کہ خصوصاً ہمارے پشتون برادری میں بلوچ برادری میں شاید لڑکی کے پاس جا کے مولوی یہ نہ پوچھے کہ آپ کو قبول ہے لیکن ہمیں یہ بات نہیں ہے لڑکے سے الگ پوچھا جاتا ہے لڑکی سے الگ پوچھا جاتا ہے کیونکہ بعض رشتوں میں یا بعض مواقعات میں ایسے بھی ہوتا ہے کہ دلہن کو زور زبردستی ان کو فورس کرے کہ شادی ہونے پر صحیح نہ تو وہ نکاح کبھی بھی نہیں ہوتا فورس کرنے پر وہ نکاح کبھی نکاح اپنی رضایت اپنی رضامندی سے ہی کیا جاتا ہے تو مودی صاحب نے جا کر وہی پہ دلہن سے پوچھا کہ آپ کو یہ آپ کو یہ قبول ہے یہ قبول ہے قبول ہے قبول ہے تو ایسے ہی ہوتا ہے اور بعد میں ایک بڑا سا گلاب جامن میٹھا سا گلاب جامن دونوں کو دیا اور دونوں کو کہا کہ مبارک ہو مبارک ہو تو فی الحال ویٹ کرتے ہیں گرمی کی وجہ سے خدا تو ان وابڑا والوں کو ایک عذاب میں مبتلا کرے اور ساتھ ہی ساتھ ہم بیٹھے ہیں یہاں پر کمرے میں کوئی نظر نہیں آ رہا ہے سارے مرد حضرات باہر گئے ہیں ایک ہمارے چندے کا جو بڑا ہے حاجی صاحب یہ باپ بیٹھا ہے اس کو بھی نیند آ رہا ہے صحیح نا تو انہوں نے کہا تھا کہ ابھی ایک بجے ہونے والا ہے دوپہر کھانے کا ہی وقت ہے صحیح نا تھوڑا سا ویٹ کریں گے پھر دیکھتے ہیں کہ کون آتا ہے کون نہیں آتا اور ہاں اسپیشلی ان موقعوں میں کل پرسوں محرم ہے اسپیشلی ان وابڑا والوں کو تو ڈوب مرنا چاہیے ان محرم میں دیکھے اور کیا کہتے ہیں ان کے یہ بجلی دیکھے صحیح ہے یہ جو چل رہا ہے یہ بجلی نہیں ہے آپ لوگ شاید باہر آواز سے اندازہ لگایا باہر جنریٹر چل رہا ہے ایک بڑا جنریٹر چل رہا ہے جو دونوں گھروں کو بجلی دے صحیح نا
تو ایسے موقعات ہیں اس موقع پہ بھی مطلب جنریٹر لانا پڑتا ہے کولر لانا پڑتا ہے ڈوب مرنا چاہیے بھائی وہاں بڑا کو تو ڈوب مرنا چاہیے ڈوب مرنا چاہیے اور خاص طور پر ان کا جو بل ہے ان کے بل دیکھ کر ہمیں ایسے لگتا ہے کہ پتہ نہیں یہ لوگ اپنا خرچہ بھجوا رہے ہیں پتہ نہیں کیا یہ ٹیکس نہیں ہے یہ کلم کھلا بدماشی ہے بھائی بدماشی ہے ایک وہ گئے جو دہشت گرد لوگوں کو مارتے ہیں وہ تو ہوتا ہے قتل ایک یہ ہوتا ہے اور بھوک اور فاقہ پیاس سے لوگ مہنگائی کی وجہ سے مرتے یہ بھی ہوتا ہے ایک قتل صحیح نا تو اتنا کہنے والا تھا ویٹ کرتے ہیں کہ کھانے میں کیا لاتا ہے تو چچا نے مجھے نہیں بتایا اس نے کیا بتایا کہ مجھے پتہ نہیں کیونکہ جو مطلب کھانا ہوتا ہے یہ خیشوں پر ہوتا ہے خیش مطلب جو پختوں میں خیش کہتے ہیں لڑکے کے والد صاحب پر سب کچھ ہوتا ہے تو ہم لوگوں نے نہیں پوچھا غلط غلط لگتا ہے نا اسی لیے یار ڈیڑھ بجے بج گئے ابھی تو کھانے کا ٹائم ہے وہاں پر لے جائیں گے لوگ بھی کافی زیادہ بیٹھے اچھا والے دیر آباد اس کو دو اللہ دیکھا خوبی خدا خوش خیریت گزائی